نے کہا کہ پاک بحریہ کے ہیلیکاپٹر سی کنگ سے کامیاب فائرنگ پاکستان نیوی فلیٹ کی جنگی تیاری اور پیشہ ورانہ صلاحیتوں کا واضح ثبوت ہے. راجہ کامران. ترجمان پاک بحریہ کے مطابق شمالی بحیرہ عرب میں سی کنگ ہیلی کاپٹر سے میزائل فائرنگ کا شاندار مظاہرہ کیا گیا. فائر پاور کے مظاہرے کے دوران پاکستان نیوی کے سی کنگ ہیلی کاپٹر نے فضا سے سطح آب پہ مار کرنے والا اینٹی شپ میزائل فائر کیا. کھلے سمندر میں فائر کیے گئے میزائل نے اپنے ہدف کو پوری کامیابی سے نشانہ بنایا. چیف آف دی نیول اسٹاف ایڈمرل محمد زکاءاللہ نے کہا کہ پاک بحریہ کے ہیلی کاپٹر سی کنگ سے کامیاب فائرنگ پاکستان نیوی کی جنگی تیاری اور پیشہ ورانہ صلاحیتوں کا واضح ثبوت ہے. پاکستان نیوی کی جنگی تیاری پر فخر ہے. پاک بحریہ کی بحری مشقوں میں شامل افسروں اور جوانوں کی پیشہ ورانہ صلاحیتیں بھی قابل ستائش ہیں. پاک بحریہ وطن عزیز کی بحری سرحد اور مفادات کا ہر قیمت پر تحفظ کرے گی. چیف آف دی نیول اسٹاف نے سمندر میں تعینات یونٹس کا دورہ کیا. ایڈمرل محمد زکاءاللہ نے پاکستان کی جاری بحری مشقوں کا معائنہ بھی کیا. راجہ کامران، نیو نیوز، کراچی.